السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے پاکستانیوں کیا حال ہے سب ٹک ٹاک ہے خیریت سے ہیں پاکستان پہ جتنا قرض ہیں اس کا میرے پاس اس کا سلوشن ہے اس کا حل میرے پاس ہے لیکن کچھ لو اور کچھ دو اس شرط کی بنا پہ اگر عمران خان کو میری یہ شرط منظور ہے تو انشاءاللہ سی پاکستان کا قرض کچھ مہینوں کے اندر ہی اتر سکتا ہے میرے پاس دو شرط ہیں میرے پاس دو حل ہیں سب سے پہلے یہ کہ پاکستان میں جتنے گورنمنٹ میں ڈیوٹی کرنے والے لوگ ہیں ان سے آدھا سیلری کاٹ دیا جائے ایک سیلری پورا اترے ایک سیلری آدھا کاٹ لیں چھ مہینے تک اور جو آدھا سیلری آپ نے کاٹ لیا ایک سال کے بعد آپ کو ڈبل دینا پڑے گا کچھ لو کچھ دو پاکستان کے اندر کتنے گورنمنٹ میں لوگ ہیں ٹیچر چپڑاسی سے لے کر کے پرائم منسٹر تک اچھا ایک تو یہ بات ہوا یعنی ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہم سے فری لے لیں نہیں اس کے بدلے جب آپ ایم ایف والوں کو دیتے ہیں دوسرے لوگوں کو دیتے تو ہمیں کیوں نہیں دیتے ہمیں اس کو ڈبل دے دیں ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں اتنا جب ہم نے برداشت کیا ہے تو یہ بھی برداشت کر سکتے ہیں لیکن لو اور دو اچھا دوسری بات میں اوورسیز پاکستانی ہوں باہر رہتا ہوں ہم آپ کو ڈالر دیں گے ہر بندہ ہماری اوپر رکھو $3,000 ٹھیک ہے جس پاکستانی نے ایک سال کے اندر $3,000 آپ کو پے کر لیا اس کی رسیدی ہمارے پاس ہوں گی تو ہم ہر پاکستانی کے لیے ایک گاڑی فری ٹیکس نہیں لینا فری الاؤڈ کر دو جو $3,000 ہم نے آپ کو بھیجا ہے ڈالر وہ آپ کی اور آپ کی پاکستان کی ہماری پاکستان کی لیکن کچھ لو اور کچھ دو ہر ایک پاکستانی اوورسیز کے لیے ایک گاڑی آپ فری کر دو چھوڑ دو اسی پاکستان کی ترقی بھی ہوگی کیونکہ وہ گاڑی جب پاکستان میں آگا یہاں پہ ہمیں سستا مل رہا ہے وہ ہمارا مرضی کہ ہم لیکسس لے لیں فی ایکس آر لے لیں جو بھی گاڑی ہمیں لے لیں یہ شرط آزاد شرط ہوگا بس وہاں پہ ہم سے ٹیکس نہیں لیا جائے گا اسی طرح وہ گاڑی جب پاکستان کے اندر آئے گا ہم اس گاڑی کو جب بھیجیں گے تو اس سے ہم زمینی بھی لے سکتے ہیں وہ پاکستان بینک میں بھی ڈال سکتے ہیں یعنی سمجھو وہ پیسے بھی پاکستان کے اندر آ جائے گا جس پاکستانیوں کو ہماری بات اچھا لگے آگے فارورڈ کریں آگے شیئر کریں حکومت تک پہنچائیں شاید اس کے دل پہ کچھ اثر کرے ویسے بیکار میں آپ اتنے بڑے بڑے لوگوں کو جو سیلری دیتے ہیں وہ آپ کو برباد کر کے رکھے گا اور ساتھ ساتھ ہمیں بھی ڈبو دے گا شرط مانو فائدہ دونوں کا